بسم الله الرحمن الرحيم. ایک لاکھ نفل کی منت کیسے پوری کریں، سہرش رحیم یار خان سے. میں نے منت مانی تھی ایک لاکھ نفل کی جو میں پورا نہیں کر پا رہی، کیا اس کا 10 مسکینوں کو کھانا کھلا کر اس کا کفارہ ادا کیا جا سکتا ہے؟ نیز اگر 10 مسکین نہ مل رہے ہوں تو کیا ایک ہی مسکین کو 10 دفعہ کھانا کھلا سکتی ہوں؟ بھائی آپ نے پہلے تو یہ کہ منت دل میں مانی تھی یا زبان سے الفاظ ادا کیے تھے؟ اگر صرف دل میں ارادہ کیا تھا تو اس سے منت منعقد نہیں ہوتی، زبان سے ادائیگی ضروری ہے. دوسری بات، منت کی دو قسمیں ہیں. ایک تو یہ کہ آپ نے یوں منت مانی کہ اگر میں نے فلاں کام کیا تو ایک لاکھ نفل پڑھوں گی، یعنی آپ نے اپنے کسی کام کے ساتھ معلق کیا، اگر میں نے فلاں کام کیا تو. ایسی صورت میں آپ کو یہ اختیار ہے کہ چاہیں تو ایک لاکھ رکعت نفل پڑھ لیں، چاہیں تو قسم کا کفارہ ادا کر لیں، یعنی 10 غریبوں کو 2 ٹائم کا کھانا کھلانا. اور یہ جو آپ نے کہا 10 مسکین نہیں مل رہے، تو میرا خیال ہے مسکین ابھی مارکیٹ سے شارٹ نہیں ہوئے ہیں. دنیا میں ہر چیز مارکیٹ سے شارٹ ہو سکتی ہے، غریب قیامت تک رہیں گے. تو یہ عجیب سی بات ہے، آپ کو مسکین نہیں مل رہے تو کسی کے ذمے لگائیں، اور اگر نہیں مل رہے تو ایک ہی مسکین کو 10 دفعہ، ایک ہی دن میں تو 10 دفعہ کھانا ویسے بھی نہیں کھلا سکتی، وہ مر جائے گا اور کفارہ بھی ادا نہیں ہوگا. 10 دنوں میں تقسیم کر کے کھلا سکتی ہیں، یعنی ایک مسکین کو 10 دنوں تک 2 ٹائم کا کھانا کھلا دیں تو اس سے بھی کفارہ ادا ہو جائے گا. تو یہ تو یہ تھا کہ اگر آپ نے یوں منت مانی کہ میں نے اگر فلاں کام کیا تو مجھ پر لازم ہے کہ ایک لاکھ نفل پڑھوں گی، لیکن اگر ایسی منت نہیں تھی، منت کے الفاظ یوں تھے کہ اگر اللہ نے فلاں میرا کام کر دیا، یعنی مجھے شفا مل گئی یا میں امتحان میں پاس ہو گئی یا کچھ ایسا کام جو اللہ کرتا ہے، تو ایسی صورت میں ایک لاکھ نفل ہی پڑھنے پڑیں گے، پھر یہ قسم کا کفارہ ادا نہیں ہو سکتا. اگر آپ کے لیے نفل پڑھنا مشکل ہو رہا ہے تو مشکل اس لیے ہو رہا ہے کہ آپ کا خیال ہے کہ ایک ہی ٹائم پہ ایک لاکھ نفل پڑھنے ہیں، تو ایک ٹائم پہ تھوڑی پڑھنے ہیں آپ نے. آپ روزانہ جتنی اللہ توفیق دے وہ اتنے نوافل آپ پڑھ لیا کریں، اور جو پورے نہ ہو سکیں تو اس کی وصیت کر دیں. تو کیونکہ یہاں نفل واجب ہے، وصیت کا مطلب اس کا فدیہ دینا پڑے گا، لیکن اصل یہی ہے کہ آپ کو پڑھنی پڑے گی. وہ قرآن مجید میں اللہ نے منت پوری کرنے کا حکم دیا، یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا. اللہ فرماتے ہیں ہمارے نیک بندے اپنی منتوں کو پورا کرتے ہیں. تو یہ میں نے کچھ صورتیں بتائیں، ان میں سے خود ہی دیکھ لیں کڑی صورت ہے.